سجدے میں دعا کرنا چاہیے لیکن کیا اردو میں سجدے کی حالت میں دعا کر سکتے ہیں کیا کیونکہ کچھ لوگوں کو عربی میں دعا نہیں آتی دیکھیں سجدے کی حالت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان سب سے زیادہ قریب اپنے رب سے سجدے میں ہوتا ہے لہٰذا تم سجدے میں اپنے رب سے دعا کرو تو سجدے میں دعا کی جا سکتی ہے سنت ہے اب رہا مسئلہ کیا اردو میں ہاں اردو میں بھی سجدے میں دعا کی جا سکتی صرف سجدے کے اندر یاد رکھیں باقی آپ قنوت نہیں کریں گے اور دیگر نمازوں میں جو دعائیں ثابت ہیں وہ نہیں کریں گے سوائے سجدے میں صرف آپ دعا کر سکتے ہیں اور اردو میں تسبیح پڑھ لیجیے سجدے کی اور پھر اردو میں بالکل کر سکتے ہیں آپ اس لیے کہ جب رسول اللہ نے کہا انسان سب سے زیادہ قریب سجدے میں ہوتا ہے لہٰذا تم دعا کرو تو ظاہر سی بات جن کو دعا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سجدے میں اس کو کرو تو ظاہر سی بات ہے آپ اس میں غیر عربی لوگ بھی ہوں گے شامل تو عربی کی کوئی خصوصیت نہیں اس سجدے کے حد تک آپ کو جو زبان آتی ہے اس زبان میں آپ ضرور دعا کیجیے ٹھیک ہے سجدے میں آپ بالکل دعا کر سکتے ہیں جو زبان آپ کو آتی ہے صرف سجدے اور نفل نماز کا سجدہ فرائض مت کیجیے دیگر نہیں ٹھیک صرف سجدہ اور وہ بھی نفل نماز کے سجدے میں آپ دعا کر سکتے ہیں